बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, इरादे, वसवसे, ख्वाब, उम्मीदें, ये तमाम चीज़ें हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं और उम्मीदें टूटती भी हैं और उम्मीदें की भी जा सकती हैं। इरादे बनते भी हैं, इरादे बिगड़ते भी हैं। और कैसा होगा साल 2020, साल 2025 बुर्ज जेमिनी वालों के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, उम्मीदें, वसवसे, ख्वाब, ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है और इरादे बनते भी हैं, इरादे बिगड़ते भी हैं। उम्मीदें बनती भी हैं, उम्मीदें टूट भी जाती हैं, लेकिन उम्मीदें फिर भी की जा सकती हैं और कहते हैं कि उम्मीद पर दुनिया कायम है। तो कैसा होगा साल 2025 बुर्ज जेमिनी वालों के लिए? तो ये नाज़रीन आज का मेरा मौजू है। साल 2025 जेमिनी वालों के लिए कैसा रहेगा? तो जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ मालूम नहीं है, तो वो जिनके नाम के हरूफ के आगाज़ में फे, काफ और काफ कैंची वाले, ये दोनों ये तीन अल्फाज हैं। और उसके अलावा नाज़रीन, जो इंग्लिश के अल्फाज हैं उसमें क्यू, के, एफ, ये तीन अल्फाज उसके हैं। अगर आपके नामों का आगाज़ इन अल्फाज से होता है तो आप अपना बुर्ज मालूम कर लें। तो कैसा होगा साल 2025? सबसे पहले नाज़रीन हम बात करेंगे माली मामलात के हवाले से। तो नाज़रीन, माली मामलात के हवाले से नाज़रीन चंद आपको एहतियात भी करनी है और चंद दिन ऐसे हो सकते हैं जो कि इस साल के अंदर आपको आरोही दिला सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम आपके लिए बात करेंगे कि जिस टाइम पीरियड के अंदर नाज़रीन आपको माली मामलात में ख़ुसूसी तौर पर एहतियात की ज़रूरत है और आप उस दौरान बड़े फ़ैसले एहतियात से करें। नाज़रीन, 21 जनवरी से लेकर 13 अप्रैल का वो वक्त होगा जिसमें नाज़रीन 1 जनवरी से लेकर 21 जनवरी, ये साल का वो वक्त होगा। 1 जनवरी से लेकर 21 जनवरी नाज़रीन, ये साल का वो वक्त होगा जिस दौरान आपको माली मामलात में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आएगा। और दूसरा नाज़रीन वक्त होगा 13 अप्रैल से लेकर 7 जून का। नाज़रीन, ये वक्त जो है वो माली मामलात में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव रहेगा और इस दौरान लेन देन में कोई नया एग्रीमेंट करने में आपको ख़ुसूसी तौर पर बड़ी एहतियात की ज़रूरत होगी। और इसके बाद नाज़रीन जो दूसरा जो आपके रिजत का मज़ीद वक्त है वो आपके लिए 21 जनवरी से लेकर 13 अप्रैल आपके लिए किसी भी गैर, इसमें यूँ कह लें कि आपके अखराजात मज़ीद बढ़ते रहेंगे। 21 जनवरी से लेकर 24 फरवरी एक ये नाज़रीन आपका थोड़ा बहुत तब्दीलियों का वक्त होगा, शराकती लेन देन के मामलात। और उसके बाद नाज़रीन 21 जनवरी से लेकर 13 अप्रैल, ये भी नाज़रीन साल के दो पीरियड इसको कह सकते हैं कि दो हिस्सों में इन तारीख़ों को मैं तकसीम कर सकता हूँ कि इन दो टाइम पीरियड के अंदर आपको पहला और दूसरा हाफ, तो इस तारीख़ों के अंदर आपको ख़ुसूसी तौर पर एहतियात की ज़रूरत है। या यूँ कह लें कि माली हवाले से, किसी भी हवाले से क्योंकि ये रिजत का वक्त होगा तो माली हवाले से आपको थोड़ी बहुत मुश्किलात पेश आ सकती हैं। लेकिन जो सितारा मुश्तरी है इसको 12 साल बाद शर्फ आ रहा है और शर्फ से इसको क़ुव्वत मिलती है। और 18 अक्टूबर से लेकर नाज़रीन 5 दिसंबर ये आपके सितारे में बड़ा बेहतरीन वक्त होगा कि आपको माली तौर पर बुलंदी हासिल होगी। और जो सितारा अतारद है और सितारा मुश्तरी है उसकी साद नज़रात आपके लिए आमदन की राहें खोल देगा और माली तौर पर आप बड़े मजबूत हो जाएंगे। अगर आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, तो उसमें आप बड़े माली तौर पर मजबूत हो जाएंगे। माली मामलात में आपके लिए बड़ी आसानियां होंगी और रास्ते आपके लिए खुलने शुरू हो जाएंगे, रुकावटें दूर हो जाने शुरू हो जाएंगी और आसानियाँ आपको नज़र आएंगी। जो सितारा अतारद और सितारा मुश्तरी की जो नेक नज़रात आपके बुर्ज पर हैं उसमें 3 और 4 फरवरी की ये तारीख़ें हैं, ये नेक तारीख़ें आपके लिए हैं। इसमें आप ये लकी हैं, कोई भी आप इसमें नया काम कर सकते हैं या आपको कोई माली फ़ायदा हासिल हो सकता है। और मई की नाज़रीन तारीख़ें हैं 5 और 6, ये नाज़रीन मई की तारीख़ें हैं, इसमें आपको भी कोई माली फ़ायदा हासिल हो सकता है। लकी तारीख़ें हैं, कोई नया काम शुरू कर सकते हैं। और उसके बाद नाज़रीन जून की हैं 8 और 9 जून, ये नाज़रीन आपके लिए लकी है। इस दौरान आप कोई भी नया काम शुरू कर सकते हैं, कोई एग्रीमेंट कर सकते हैं। सितंबर की नाज़रीन 12 और 13 तारीख़ें हैं। और उसके बाद नाज़रीन अक्टूबर की जो नेक तारीख़ें हैं
اس میں 23, 24, 25 یہ ناظرین اکتوبر کے اندر آپ کے لیے نیک تاریخیں ہیں، آپ کچھ بھی نیا شروع کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد نومبر کے اندر 22, 23, 24 یہ نومبر کی نیک تاریخیں ہیں، اور دسمبر میں 5, 6 اور 7 یہ آپ کے لیے اس میں آپ بہتر طور پر فیصلے کر سکتے ہیں، کوئی نیا کام شروع کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ کو نیک نظرات ہیں ستارہ مشتری کی اور ستارہ عطارد کی آپ کے، تو آپ اس ٹائم کے اندر آپ کوئی بھی اچھا فیصلہ کر کے، بہتر فیصلہ کر کے مالی معاملات کو اپنے بہتر کر سکتے ہیں، اور اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کی جو رکاوٹیں ہیں مالی معاملات کے حوالے سے وہ دور ہوں گی۔ اور سال 2025 کے جو آپ کے لیے مزید جو شرف یافتہ وقت ہیں، جس میں جو ستارہ شمس ہے وہ آپ کے ستارے پر نیک نظرات کر رہا ہے، 14 اپریل سے لے کر 14 مئی یہ آپ کا شرف یافتہ وقت ہے۔ اس دوران آپ کے یوں کہہ لیں کہ حلقہ احباب بھی بڑھے گا، اور اندرون بیرون ملک کے سفر آپ کو پیش آئیں گے۔ تجارتی اگر آپ سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں آپ کے لیے کامیابی ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ 19 جون سے لے کر 16 اگست یہ بھی آپ کا شرف یافتہ وقت ہے، اور 17 اگست سے لے کر 17 ستمبر یہ اس دوران آپ اپنے بزنس کو بڑھا سکتے ہیں، اور نئے ایگریمنٹ آپ سائن کر سکتے ہیں، نئے منصوبوں کی بنیاد رکھ سکتے ہیں، نئے کاروبار کی بنیاد آپ رکھ سکتے ہیں، یا آپ کسی بھی چیز کو وسعت دینا چاہتے ہیں اپنے بزنس کو، اور دیگر معاملات آپ کے لیے بہترین ہے، اور یہ آپ کے لیے بڑے اہم وقت نظر آتے ہیں۔ اور 15 مارچ سے لے کر ناظرین 17 اپریل یہ آپ کو اپنا چیک اینڈ بیلنس رکھنے کے لیے چند دن ہیں، اس میں آپ کو اپنے سفر کرتے وقت خصوصی طور پر آپ کو ایک تو کاغذات مکمل اپنے رکھنے پڑیں گے، اور یہ سفری تھوڑی بہت اس دوران آپ کو سفر تو پیش آئیں گے، لیکن سفر کے دوران کوئی مشکلات بھی پیش آ سکتے ہیں، تو وہ وقت ہوگا 15 مئی سے لے کر 7 اپریل کا، اور 18 جولائی سے لے کر 11 اگست کا وقت ہوگا، اور اس کے بعد ناظرین جو وقت ہوگا 10 نومبر سے لے کر 29 نومبر کا۔ اس دوران آپ بیرون ملک کا سفر بھی کر سکتے ہیں، حج اور عمرہ، زیارات اور دیگر آپ تجارتی سفر بھی کر سکتے ہیں، لیکن سفری مشکلات بھی اس دوران آپ کو پیش آ سکتی ہیں۔ اب ہم بات کریں کہ برج جیمنائی والوں کے لیے جو لوگ سٹاک مارکیٹ کا حصہ ہیں، انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں، یا سٹاک مارکیٹ کا جو لوگ بزنس کرتے ہیں یا شیئرز خریدتے ہیں، ان کے لیے ناظرین اس سال کے اندر چند دن بہترین بھی ہیں اور چند دن مشکلات بھی ہیں۔ اور اولاد کے حوالے سے بھی ناظرین کہ آپ کو اولاد کی خوشخبری کب میسر ہو سکتی ہے، تو ناظرین جو ستارہ زہرہ ہے وہ آپ کے 28 جنوری سے لے کر 31 مارچ تک شرف یافتہ ہے۔ اس دوران اگر آپ بے اولاد ہیں تو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں اور دعا بھی کریں، تو یہ شرف یافتہ وقت ہوگا آپ کے لیے۔ تو اس دوران آپ کو خاندان میں بھی کوئی خوشخبری ہو سکتی ہے، اور کسی بھی حوالے سے کوئی بھی خوشخبری مل سکتی ہے۔ انعامی اسکیموں میں حصہ لینا بھی اس دوران، یا سٹاک مارکیٹ میں شیئر خریدنا بھی، یہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ 29 اور اس کے بعد ناظرین جو دوسرا وقت ہے 29 جولائی کا، وہ بھی آپ کے لیے شرف یافتہ وقت ہوگا، اور 2 نومبر سے لے کر ناظرین 26 نومبر کا یہ بھی شرف یافتہ وقت ہے۔ اس دوران آپ سٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، انعامی اسکیموں میں حصہ لے سکتے ہیں، اور یہ ٹائم پیریڈ آپ کے تعلیمی حوالے سے بھی بڑا بہترین ہے۔ اور جو ستارہ مشتری ہے 18 اکتوبر سے لے کر 5 دسمبر تک برج سرطان میں رہتے ہوئے آپ کی یوں کہہ لیں شرف یافتہ رہتے ہوئے آپ کے خاندان میں کوئی خوشیاں لا سکتا ہے، کوئی خوشی کے لمحات آپ کے خاندان کے اندر آ سکتے ہیں، یا آپ کو کوئی خوشی کے لمحات میسر آ سکتے ہیں، کوئی اولاد کی خوشخبری ہو سکتی ہے، کوئی انعام ہو سکتا ہے، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور جو ستارہ زہرہ ہے وہ 2 مارچ سے لے کر 18 اپریل یہ تھوڑا بہت آپ کے لیے وقت احتیاط طلب ہوگا، کیونکہ یہ رجت کا وقت ہے۔ تو اس دوران آپ فی الحال آپ کے جو رشتہ داروں سے تعلقات ہیں وہ بھی تھوڑے بہت متاثر رہیں گے، اور یہی وہ وقت ہوگا جس دوران سٹاک مارکیٹ یا انعامی اسکیموں میں حصہ لینا آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا۔ تو اس دوران آپ کے جو رشتہ داروں سے تعلقات وہ بڑے متاثر ہو سکتے ہیں، تو لیکن آپ بڑی احتیاط طلب کریں۔ اور جو لوگ پرائز بانڈ خریدتے ہیں، انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں، یا سٹاک مارکیٹ کا حصہ انٹرنیشنل لاٹریز میں حصہ لیتے ہیں، تو ان افراد کے لیے چند دن لکی ہیں۔ اگر وہ اس دوران میں انعامی اسکیموں میں حصہ لیں یا سٹاک مارکیٹ کا شیئرز وغیرہ خریدیں تو اس میں کامیابی ہو سکتی ہے۔
تو جو بہترین تاریخیں ہیں جنوری کی وہ 10 تاریخ سے لے کر 14 تاریخ ناظرین یہ جنوری کی بہترین تاریخیں، اور فروری کی 17 فروری سے لے کر 27 فروری یہ ناظرین ان کے لیے لکی تاریخیں ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین جو مارچ کی تاریخیں ہیں، جو مارچ کی لکی تاریخیں وہ 20 سے لے کر 24 مارچ اور 11 سے لے کر 13 مارچ یہ ناظرین مارچ کی تاریخیں ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین جو اپریل کی تاریخیں ہیں وہ 6، 8، 9 اور 10 سے لے کر 17، تو یہ ناظرین ان کے لیے بڑی بہترین ہیں۔ اور اس کے بعد مئی کی اندر جو بہترین تاریخیں ہیں وہ 20 مئی سے لے کر 25 مئی یہ آپ کے لیے لکی ہے۔ اور جون کے اندر ناظرین جو بہترین تاریخیں ہیں وہ 7، 8، 9 اور 11، 12، 13 یہ تاریخیں آپ کے لیے لکی ہیں۔ اور اس کے بعد جولائی کے اندر ناظرین جو تاریخیں ہیں وہ 7، 8، 9، 10 یہ جولائی کی آپ کے لیے تاریخیں ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین ستمبر کے ماہ کے اندر جو تاریخیں ہیں وہ 12 ستمبر سے لے کر 18 ستمبر یہ آپ کے لیے بڑا لکی ہے، اور اس دوران آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد اکتوبر ناظرین 18 سے لے کر 22 اکتوبر یہ آپ کے لیے لکی ہے۔ اور اس کے بعد جو نومبر کی تاریخیں ہیں وہ 12، 13 نومبر اور 24، 25 یہ ناظرین نومبر کی، اس دوران آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لے سکتے ہیں، سٹاک مارکیٹ کی شیئرز بھی خرید سکتے ہیں، اور اس دوران آپ کو کوئی بھی خوشخبری بھی مل سکتی ہے۔ برج جیمنائی والے وہ افراد جو پراپرٹی کا بزنس کرتے ہیں، یا ان کا گاڑیوں کا بزنس ہے، یا گاڑیوں کے پارٹس کا بزنس ہے، یا بائک کے پارٹ کا، یا زراعت کا جن لوگوں کا بزنس ہے، ان کے لیے اس سال کے اندر چند بہترین دن ہو سکتے ہیں، اور کچھ بہت تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، اور چند دن ان کے لیے تھوڑے بہت احتیاط طلب ہو سکتے ہیں۔ تو جو ان کے لیے احتیاط طلب دن ہو سکتے ہیں وہ اس دوران نئی سرمایہ کاری نہ کریں۔ 20 اور 21 فروری یہ ان کے لیے تھوڑا بہت مشکل ہو سکتا ہے، اور 1 اور 2 اکتوبر یہ ان کے لیے بھی یہ تاریخیں تاریخیں یہ آپ نوٹ فرما لیں کہ یہ آپ کے لیے تھوڑے بہت مشکل ہونے جا رہی ہیں۔ اور اگر آپ اپنے کاروبار کو یا اس میں ترقی کرنا چاہتے ہیں پراپرٹی کے بزنس میں، یا جو بھی آپ کا گاڑیوں کے حوالے سے بزنس ہے، یا آپ کا ٹریول ایجنسی سے ہے، یا کوئی سفری آپ سروس پرووائڈ کرتے ہیں، اور زراعت کا آپ کا بزنس ہے، تو ان کے لیے سارا مشتری اور سارا عدالت کی جو 7 نظرات ہیں وہ آپ کے ستارے پر جس وقت پڑتی ہیں، یعنی کہ آپ کے برج پر جب پڑتی ہیں، تو وہ چند تاریخیں آپ کے لیے بڑی نیک ہیں، اور اس دوران آپ کچھ بھی خوشخبریاں آپ کے لیے ہو سکتی ہیں، یا کچھ کی جانے والی کوششیں میں آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ 3 اور 4 فروری ناظرین یہ آپ کے لیے بڑا لکی ہے۔ اس کے لیے 5 مئی اور 6 مئی یہ ناظرین آپ کے لیے لکی ہے۔ اور ناظرین 12 اور 13 یہ ناظرین ستمبر کی تاریخیں ہیں، یہ آپ کے لیے لکی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ناظرین اکتوبر 23، 24، 25 یہ ناظرین اکتوبر کی تاریخیں یہ بھی آپ کے لیے لکی ہیں۔ اور نومبر کی ناظرین 2، 3 اور 22، 23، 24 یہ ناظرین آپ کے لیے لکی ہے۔ اس دوران آپ اپنے پراپرٹی کا اگر آپ کا بزنس ہے، یا آپ کا گاڑیوں کا، یا گاڑیوں کے پارٹس کا، یا ٹریول ایجنسی یا زراعت کا آپ کا بزنس ہے، تو اس دوران آپ کے لیے کوئی بھی خوشخبری ہو سکتی ہے، یا اس دوران آپ اپنے بزنس کو ڈیولپ کر سکتے ہیں، بزنس کو بڑھا سکتے ہیں، وسعت دے سکتے ہیں۔ یا اس حوالے سے اگر آپ برج جیمنائی والے ہیں تو آپ پراپرٹی کا یا پارٹس کا یا گاڑیوں کا بزنس کی ابتدا کرنا چاہتے ہیں، تو اگر آپ ان تاریخوں میں ابتدا کریں گے ان کاموں کی، تو اس میں انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی۔ اب ہم بات کریں گے برج جیمنائی والے ان افراد کے لیے جو کسی بھی بنیاد پر ملک سے باہر جانا چاہ رہے ہیں، تو ان کے لیے ناظرین جو ستارہ شمس ہے جو نیک نظرات کیے ہوئے ہے وہ 14 اپریل سے لے کر 19 مئی ناظرین یہ شرف یافتہ وقت ہے۔ اس دوران اگر آپ بیرون ملک جانا چاہیں تو اس میں آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے۔ اور 14 جون سے لے کر 16 جون یہ ناظرین آپ کا شرف یافتہ وقت ہے۔ تو اس دوران ایک تو آپ کے عزیز و اقارب سے تعلقات بڑے بہترین رہیں گے، اور بیرون ملک اگر آپ تجارتی بنیادوں پر جانا چاہیں، یا آپ کسی آرٹسٹ ہیں، یا آپ کے اندر کوئی آرٹ ہے، یا آپ کسی فن کے مالک ہیں، تو یہ تاریخیں آپ کے لیے بہترین ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو 17 اگست سے لے کر 17 ستمبر یہ آپ تمام افراد کے لیے بہترین ہے کہ اگر آپ بیرون ملک کی کوششیں کرتے ہیں، کسی بھی اگر آرٹسٹ ہیں، بزنس مین ہیں،
या जॉब के हवाले से जानना चाह रहे हैं तो इसमें आपको बेहतरीन है। और आप सियाहती मकामात पर भी जाने का इस साल आपको मौका मिलेगा। और अंदरून मुल्क भी सियाहती सफ़र आपके नज़र आते हैं। और 5 मार्च से लेकर नाज़रीन 7 अप्रैल, और ये सफ़र के वक्त करते वक्त आप इसमें आपको चंद एहतियात भी करनी पड़ेंगी। 5 मार्च से लेकर 7 अप्रैल और 11 जून से लेकर 11 अगस्त, ये नाज़रीन आपको सफरी दस्तावेज़ात अगर आपकी मुकम्मल ना हुई तो आपका वीज़ा रिजेक्ट भी हो सकता है। 10 नवंबर से लेकर 29 नवंबर, ये आपको सफ़र तो इस दौरान पेश आने के इम्कानात हैं, लेकिन सफरी जो दस्तावेज़ात हैं या सफरी मुश्किलात इस दौरान आपको पेश आ सकती हैं। तो लिहाजा अपनी तमाम चीज़ें मुकम्मल रखें। और जो लोग पार्टनरशिप में बिज़नेस कर रहे हैं तो वो उनके लिए 14 मई आपके लिए बड़ा बेहतरीन है। 14 मई और से लेकर 14 अक्टूबर, ये नाज़रीन आपके लिए बेहतरीन है पार्टनरशिप के बिज़नेस करने वालों के लिए। 14 मई से लेकर 18 अक्टूबर ये आपके लिए लकी है। और उसके बाद नाज़रीन 5 दिसंबर के बाद आपके बुर्ज में दोबारा से शर्फ याफ्ता हो जाएगा। तो ये तमाम हवाले से आपके लिए लकी है। अज़ीज़ो अकारब से आपके ताल्लुकात बेहतर रहेंगे और आपको सफ़र के तो पेश आएंगे, लेकिन सफ़री दस्तावेज़ात आपको मुकम्मल रखना पड़ेंगे। और अगर आप हज या उम्रा या ज़ियारत के सफ़र पर जाना चाहते हैं तो उसमें भी चंद आपके लिए दिन बेहतरीन है। 14 मई से लेकर 18 अक्टूबर का वक्त आपको एक तो आपकी सेहत के हवाले से बड़ा बेहतरीन है, लेकिन साथ कुछ नज़रात हैं जिसमें आप अगर किसी भी हवाले से बैरून मुल्क जाना चाह रहे हैं तो उसमें चंद नेक तारीख़ें हैं। जनवरी की 10 से लेकर नाज़रीन 19 तारीख़ तक ये नाज़रीन दिन आपके लिए, 10 जनवरी से लेकर 19 जनवरी, ये आपके लिए वीज़ा अप्लाई के लिए बैरून मुल्क अगर आप तालीम के हवाले से जाना चाह रहे हैं या मजहबी सफ़र करना चाह रहे हैं। तो इसके अलावा नाज़रीन फरवरी की 25 और 26 तारीख़ें ये नेक हैं आपके लिए। इसके बाद नाज़रीन जून में टाइम आएगा। इसके बाद नाज़रीन मई की चंद तारीख़ें हैं 25 से लेकर नाज़रीन 25-26, ये आपके लिए मई की तारीख़ें बेहतरीन है। और उसके बाद नाज़रीन जून में वक्त आएगा 27, 28, 29, ये नाज़रीन जून की आपके लिए लकी तारीख़ें हैं। और 25-26 अक्टूबर की ये नाज़रीन तारीख़ें हैं। और उसके बाद नाज़रीन नवंबर में 22 और 23 नवंबर, और दिसंबर की 6, 7, 8। और ये बैरून मुल्क जाने के हवाले से अगर आप किसी भी तिजारती बुनियादों पर जाना चाहते हैं या आप मजहबी सफ़र करना चाहते हैं या तालीमी सफ़र, तो ये तीनों के हवाले से आपको इसमें कामयाबी होने के इम्कानात हैं। नाज़रीन बुर्ज जेमिनी वालों के वीडियो के आखिर में अब हम बात करेंगे आपके कैरियर, रोज़गार के हवाले से और इज़्ज़त, वक़ार और दीगर आपके मुस्तक़बिल की मनसूबाबंदी के हवाले से कि आप के साथ 2025 में क्या क्या मज़ीद आपके लिए नेक हैं या क्या क्या चीज़ें आपके लिए मुश्किल हो सकती हैं। तो नाज़रीन इसके साथ नाज़रीन अगर कोई मुझसे पर्सनली तौर पर रब्ता करना चाहता है तो मेरे यूट्यूब अकाउंट पर मेरा नंबर मौजूद है। यूट्यूब की तमाम वीडियोस पर नंबर मेरा मौजूद होता है। और उसके साथ नाज़रीन फेसबुक पर भी मेरा नंबर मौजूद है, आप मुझसे वहाँ से नंबर लेकर कांटेक्ट कर सकते हैं। और टिकटॉक अकाउंट की बायो पर मेरा नंबर होगा, वीडियोस पर मेरा नंबर नहीं है। टिकटॉक अकाउंट से आप बायो से मेरा नंबर लेकर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो नाज़रीन 2025 में आपकी तेज़ रफ्तार बहुत रहेंगे। आप यूँ कह लें कि जो तरक्की के मनाजिल हैं वो बड़े तेज़ी से होंगे, क्योंकि बुर्ज जोज़ा और बुर्ज सरतान ये आपके खुशबख्ती आप दोनों के साथ साथ रहेगी। और आपके जो यूँ कह लें कि माली मामलात हैं वो बड़े होंगे। अगर आपके विरासत के मामलात हैं, प्रॉपर्टी के मामलात हैं, अगर आप के प्रॉपर्टी के मामलात हल नहीं हो पा रहे हैं, यानी कि विरासती जायदाद है, तो वो उसका हसूल इस साल मुमकिन हो सकेगा। और इस साल आपका जो समाजी हल्का है वो बहुत ज़्यादा बुलंद होगा। अगर समाजी कारकुन हैं, सियासतदान हैं या अदाकार हैं, तो इस दौरान आपकी मकबूलियत में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। अंदरून बैरून मुल्क के सफ़र आपको पेश आएंगे। और जो 17 मुश्तरी और 17 अतारद की जो नेक नज़रात हैं वो आपके सितारे पर रहेंगी। और अगर आपके कोई भी रुका हुआ काम है वो नहीं हो पा रहा है, या आपका कोई ज़ेर तकमील मंसूबा है या कुछ ऐसा प्रोजेक्ट है वो नहीं हो पा रहा है, तो उसके लिए
آپ چند تاریخوں میں کوشش کر سکتے ہیں۔ 3 اور 4 تاریخ ناظرین فروری کی ہے، اور 5 اور 6 مئی، 5 مئی اور 6 مئی یہ مئی کی تاریخیں ہیں، اور جون کی 8 اور 9 تاریخ ہے، اور ستمبر کی 12 اور 13 ہے، اور اکتوبر کی 23، 24، 25 تاریخ ہے، اور نومبر کی 22، 23 تاریخ ہے، اور دسمبر کی 5، 6، 7 ہے۔ ناظرین یہ مستقبل کی منصوبہ بندی کے حوالے سے، اور کوئی بھی اگر آپ کا کام رکا ہوا ہے تو اس کو مکمل کرنے کے حوالے سے یہ تاریخ ناظرین نیک ہیں، اور امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اور ویڈیو کے آخر میں اگر آپ صدقہ کر دینا چاہیں تو گوشت کو ہلدی لگا کر آپ جانوروں کو کھلا سکتے ہیں، اور 2 کلو باجرہ آپ پرندوں کو دانہ ڈال سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں، تمام بہن بھائی سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، میرے فیس بک اکاؤنٹ کو فالو کریں، اور میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پر بھی مجھے فالو کریں۔ ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں، تمام بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر مجھے فالو کریں، میرے ویڈیو کو لائک کریں۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔